اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے، بحیثیت پاکستانی مجھے جزا ملے سزا ملے کچھ بھی ہو، ہر چیز بھگتنے کے لیے تیار ہوں. بحیثیت پاکستانی جنرل پرویز مشرف کی سزائے موت کو میں نامنظور کرتا ہوں. پاکستان آرمی زندہ باد. ایک آرمی کا جنرل غدار، یہ چور بیٹھے ہوئے ہیں پارلیمنٹ میں، لفظ صرف پارلیمنٹ. پارلیمنٹ ایک پتھر گارے کی دیواروں کا ایک کمرہ، وہ ہمارے لیے مقدس ہو گیا. سارے اس میں دو نمبر کرپٹ لوگ بیٹھے. آج تک اس ملک کو اس آئین پاکستان کا پہلا پیج نہیں دے سکے، یہ اتنے سالوں میں یہ پہلا پیج نہیں دے سکے. آئین کے پہلے پیج کو یہ پاکستان پہ لاگو نہیں کر سکے. اور ایک جنرل وہ مشرف جس کو اللہ تعالیٰ نے یہ سعادت دی کہ اس نے خانہ کعبہ کو سیف کیا، جب خانہ کعبہ پہ قبضہ ہوا تو اللہ تعالیٰ نے پرویز مشرف کو مقرر کیا، منتخب کیا، وہ غدار ہو گیا، اس کو سزائے موت دے دی. پرویز مشرف کی جگہ ہمیں سزائے موت دیں. بحیثیت پاکستانی میں آرمی چیف، سابق آرمی چیف جنرل پرویز مشرف کی جگہ سزائے موت لینے کو تیار ہوں. ایک دفعہ پھر کہہ رہا ہوں، اس کے کچھ بھی اس کا مجھے نفع نقصان پہنچے، اس کے میری اس بات سے کوئی اچھا مانے برا مانے، آئی ڈونٹ کیئر. بحیثیت پاکستانی میں اس فیصلے کو نامنظور کرتا ہوں. پرویز مشرف زندہ باد، پاکستان آرمی زندہ باد، پاکستان پائندہ باد.